جڑی بوٹی کی دنیا سے ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ آپ سے مخاطب ہے۔ آج کا ٹاپک زعفران۔ آپ نے بہت سارا دیکھا، زعفرانی بریانی، زعفرانی چائے اور بہت کچھ۔ زعفران دنیا کی بہت ہی مشہور جڑی بوٹی ہے، اور زعفران کا سب سے پہلے تو میں نقلی ہونے کا آپ کو نشانی بتا دوں کہ آپ جب بھی زعفران کو پانی کے اندر ڈالیں گے اور اس کو ہلائیں گے، اوریجنل زعفران رنگ دیر سے چھوڑے گا، جبکہ 2 نمبر زعفران جو کہ بھٹے کے بالوں کے اوپر کلر کیا جاتا ہے مخصوص انداز سے، وہ فوری طور پہ پانی کو لال کر دے گا۔ زعفران دنیا کا سب سے بڑا قدرتی اینٹی بایوٹک ہے، اینٹی سیپٹک ہے، اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہے۔ زعفران کے اندر کروسن، پائکروکروسن اور سیفرانول جیسے فعال اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں۔ یقین کریں، یعنی آپ کی باڈی کو ڈیٹاکسیفائی کرتے ہیں، اور آپ کی جتنے بھی ہارم جرمز ہوتے ہیں آپ کے بلڈ کے اندر، اور زہریلے اثرات ہوتے ہیں آپ کی باڈی کے اندر، آپ کے بلڈ کے اندر، آپ کے معدے کے اندر، اس کو ختم کرتے ہیں۔ وزن میں بھی کمی لاتی ہے زعفران کا استعمال۔ نیند بہت بہتر کرتے ہیں، آپ کا موڈ اچھا کرتا ہے زعفران، آپ کا موڈ اچھا کرتا ہے، نیند بہتر کرتا ہے، آپ کو ایک صحت مند نیند آئے گی۔ ذہنی طور پہ بہت طاقت دیتا ہے زعفران، دلی طور پہ بہت طاقت دیتا ہے زعفران، نظام ڈائجسٹو سسٹم کو بہتر کرتا ہے زعفران۔ اور برطانوی محققین کے مطابق، یعنی جو ریسرچ کی برطانیہ کے ڈاکٹرز نے، تو ان کے مطابق زعفران جگر کے لیے نہایت ہی فائدہ مند ہے، تو اس کا استعمال جگر کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اس میں موجود بایو مالیکیول اور کیروسینین آپ کے جگر کی صحت کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، تو لیور کے اندر بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ ایون کہ لیور کے جو کینسر کے کیسز ہیں اس کے اندر بھی یہ بہتر کرتا ہے، آپ کے دفاعی نظام کو بہتر کرتا ہے۔ جس طرح کہ میں نے بتایا کہ آپ اس میں ایک ایسے انزائم پائے جاتے ہیں، پروٹین، کیلشیم، فائبر، پوٹاشیم، وٹامن اے، وٹامن سی جیسے اجزاء پائے جاتے ہیں، جو آپ کو بہت ہی زیادہ نظام کو نہ صرف بہتر کرتے ہیں بلکہ آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتے ہیں۔ زعفران کے استعمال کے بہت سارے طریقے ہیں۔ ایک طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ زعفران کو روزانہ 30 ملی گرام سے لے کر 250 ملی گرام تک استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسے کھانوں میں شامل کیا جا سکتا ہے، دودھ میں ملا کر استعمال کیا جا سکتا ہے، تاہم اس کی زیادہ مقدار استعمال کرنے سے کچھ نقصانات کا سامنا بھی ہو سکتا ہے، تو معتدل اس کی جو ہے وہ مقدار استعمال کریں۔ اچھا، ایک اور چیز زعفران کے حوالے سے یہ ہے کہ کبھی بھی گائے کے دودھ میں زعفران استعمال نہیں کریں گے، فائدے کی جگہ نقصان ہوگا۔ جب بھی زعفران استعمال کریں گے تو بھینس کے دودھ میں استعمال کریں گے، اور اس کو آپ بکری کے دودھ میں استعمال کریں گے۔ یہ بات آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ تو بہت شکریہ۔ زعفران کے فوائد کے ساتھ ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کو اجازت دیجیے۔ یہ تمام جڑی بوٹیاں اوریجنل جس ملک میں کاشت کی جاتی ہے، اوریجنل کنڈیشن میں آپ کے ڈور اسٹاپ پر پہنچائی جاتی ہے۔ اسی قسم کی فارمنگ یا گلی سڑی نہیں ہوتی، یا کوئی بھی ندی نالے پر کاشت نہیں کی جاتی۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔